الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. معاذ السامعين الكرام، جس آیت کا سہارا میں نے لیا، حق سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو تاکہ تم کو رحم کیا جائے. کرنا چاہے، سب سے پہلے حق سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اور ان کو اپنی تمام مخلوقات کے اوپر فضل کیا. اور جنت اس کا مسکن بنایا. اللہ نے فرمایا، تم جنت میں رہو، جہاں رہنا چاہے رہو، اور جو بھی کچھ کھانا چاہے کھاؤ سوائے ضرورت کے، اس کے قریب ہوتے ہیں. ولن تقربوا هذه الشجرة، اس درخت کے قریب مل جائیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کو پیدا فرمانے کے بعد حضور ملائکہ بنائے، فرشتوں کو حکم دیا گیا کہ آدم کو سجدہ کرو، جیسا کہ حق سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں، وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ لَمْ يَكُن مِنَ السَّاجِدِينَ. ہم نے آدم کو پیدا کیا، اس کو بہترین صورت عطا فرمائی، اور فرشتوں کو حکم دیا کہ سجدہ کرو، تمام کے تمام نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. لم یکن من الساجدین، اور سجدہ کرنے والوں میں سے نہیں ہے. تو اللہ نے فرمایا، ما منعک اللہ تسجد لجمعتک، کہ کس چیز نے تجھ کو روکا جبکہ میں نے تجھ کو حکم دیا. شیطان نے اللہ سے مقابلہ کرتے ہوئے جواب دیا، قال انا خیر من خلقتنی من نار و خلقته من طین، تو نے اس کو آگ سے پیدا کیا اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا، آگ کی خاصیت بھی ہوتی تو بلندی کی طرف اٹھتی ہے اور مٹی کی خاصیت بھی تو پستی کی طرف جاتی ہے. حق سبحانہ و تعالیٰ کو اس کا یہ جواب پسند نہیں آیا. ابا وسطر پر اس نے انکار کیا، تکبر کیا، وکان من الکافرین، اور وہ کافرین میں سے ہو گیا. پھر اللہ تعالیٰ پہلے ہی سے اللہ تعالیٰ کی ممتا کے لیے انکار کرنے والوں میں سے. تو بظاہر اللہ جنت سے نکلنے کا، شیطان کا جنت سے نکلنے کا سبب بظاہر آدم علیہ السلام بنے. اللہ نے فرمایا، فخر مینا فین نقل غریب، کہ جنت سے نکل جائے تو ذلیل و خوار میں سے. تو بظاہر اگر آدم علیہ السلام کو سلام اس کے نکلنے کا ذریعہ بنے، اس کے اسی وقت سے وہ آدم اس کی ذریت کا دشمن ہو گئے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو بتا دیا تھا کہ یہ تیرے دشمنوں میں سے ہیں. اس نے تو قسم کھائی تھی کہ میں آدم اس کی ذریت کے پاس آگے سے آؤں گا، پیچھے سے آؤں گا، دائیں سے آؤں گا، بائیں سے آؤں گا، اور ان کو تیرے راہ راست سے ان پہ گوا کروں گا، ہٹا دوں گا، گمراہی کی طرف لے جاؤں. بہرحال وہ کسی سوچ میں تھا کہ کسی طریقے سے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جنت سے نکلوائے. تو ایک دن وہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے گیا اور قسم کھانے لگا، جس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ سورہ اعراف میں یوں بیان فرماتے ہیں، وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ،
کی قسم کھاتا ہوں اور میں تمہارے لیے خیرخواہ ہوں. اور اس نے یہ کہا کہ اگر آپ نے اس درخت کو پکھا لیا تو تم کو خلود نصیب ہو جائے گا, وعدہ تم فرشتے بن جاؤ گے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام معصوم تھے کہ کوئی اللہ کی غلط قسم جھوٹی قسم کھا نہیں سکتا, اور اس نے بڑے زور دے کر اللہ کی قسمیں کھانا شروع کی. اس گمان سے کہ اللہ تعالیٰ نے اس درخت سے منع فرمایا اسی قسم کے دوسرے درختوں کو کھا لیا. حالانکہ علماء تفسیر کہتے ہیں کہ ہر قسم کی گندم کے درخت کو دوسرے اللہ نے منع فرمایا تھا. فد اللہ مبی غرور فلم مزہ کش جاتا فدت لہما سوا تو موت صفا علیم ورت جن. جیسا ہی چکھنا تھا تو اس کے بعد آدم علیہ السلام کے بدن کے اوپر جو جنت کے باز تھے وہ تر رہے, تو اپنی شرمگاہوں کو چھپانے لگے. اللہ نے فرمایا وقال ما نہاکم ربکم عن ہذہ الشجرۃ, تو میں نے تم دونوں کو منع نہیں فرمایا تھا کہ اس درخت کے قریب میں جانا. بہرحال یہ مقدر ہو چکا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام و السلام محمد علیہ السلام و السلام ان دونوں سے جو ذریت آنے ہونے والی تھی قیامت تک تمام کے تمام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتار دیا. علماء تفسیر لکھتے ہیں کہ اچھا ہوا کہ دونوں نے کھا لیا, اگر ایک کھا لیتا اور ایک نہ کھاتا تو میری قسم کا معاملہ ہو جاتا. اور کہتے ہیں کہ فرشتے رشوت تو لیتے نہیں ہیں, یہاں پہ جو لوگ میریگیشن کا مسئلہ ہوتا ہے وہی چکر کھاتے ہیں. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک پیغام دیا کہ جنت کے اگر حاصل کرنا ہے تو میری اطاعت کرنا پڑے گی, اور میرا پیغام میرے رسولوں کے ذریعے سے آ جائے. کیونکہ جنت بنائی گئی آدم اس کے اولاد کے لیے, لیکن شرط یہ رکھی کہ جو میں پیغام بھیجوں گا اس کی اطاعت کرنا پڑے گی. اور شیطان نے تو قسم کھا کے کہا تھا کہ میں آدم اس کی ذریعے کو بہکاؤں گا. اللہ نے فرمایا جو میری اطاعت کرے گا اور میرے رسولوں کی اطاعت کرے گا اس کے اوپر رحم کیا جائے گا, وہ جنت کا مستحق ہو جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقریباً 124,000 انبیاء کرام کے مقدس گروہ کو مشرق سے مغرب شمال سے جنوب دنیا کے ہر خطے کے اندر اللہ تعالیٰ نے بھیجا. آتے جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر مسلسل انبیاء کرام علیہ السلام آتے رہے, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے اس کے بعد ان کو آسمان کے اوپر اٹھا لیا گیا, اور ایک طویل زمانہ گزر گیا تقریباً 560 کا, اور ہدایت کی راہ مٹ چکی تھی. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رحمت العالم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت کی راہ کو صاف فرمایا. جیسا کہ نسائی کی روایت ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لکیر کھینچی اور اس کے دائیں اور بائیں کچھ اور لکیریں کھینچیں, اور اس کے بعد کہا کہ یہ سیدھا راستہ تو اللہ کا راستہ ہے اور دائیں اور بائیں جو راستے ہیں وہ شیطان کے راستے ہیں. اور پھر رحمت العالم صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کی تلاوت فرمائے وَنَادَى صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ. اللہ فرماتے ہیں میرا سیدھا راستہ ہے تم اس کی اتباع کرنا.
چنانچہ روایت میں آتا ہے کہ رحمت جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ تشریف فرما تھے اور آپ کے صحابہ آپ کے ارد گرد جمع تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لکیر کھینچی اور اس کے بعد اس کے دائیں بائیں اور لکیریں کھینچی اور فرمایا اس دیوار کے دونوں جانب میں، اس لکیر راستے کے دونوں جانب کے اوپر دیواریں ہیں اور دیوار کے اوپر پردے لٹکے ہوئے ہیں، اور اس سیدھے راستے کے اوپر دو پکارنے والے حق سبحان و تعالیٰ نے متعین فرمائے ہیں۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ کی ذرا تشریح کر دیجیے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سیدھا راستہ جو میں نے آپ کے لیے بتایا یہ اللہ کا راستہ ہے، اور دیواریں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی قدور ہے، اس کے اوپر پردے جو لٹکے ہوئے ہیں وہ اللہ کے حرام کا ذاپال ہے۔ جب بھی کوئی بندہ اس راستے پہ چلتا ہے اور دائیں اور بائیں جانے میں جو پردے ہیں ان کو ہاتھ لگانے کی اور اس کے اندر جھانکنے کی کوشش کرتا ہے تو ایک پکارنے والا کہتا ہے کہ اللہ کے بندے سیدھے چلتے رہیے، سیدھے چلتے رہیے۔ پھر بھی جب اس پردے کو ہاتھ لگا کے ادھر چلا جاتا ہے تو ایک اور پکارنے والا ہوتا ہے کہ اے کم نصیب، اس کو ہاتھ مت لگاؤ، ادھر مت جاؤ ورنہ برباد ہو جائے گا۔ پھر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے وضاحت کے ساتھ یوں بیان فرمایا کہ پہلا پکارنے والا جو ہے وہ قرآن ہے، کہ بندہ اس راستے کے اوپر مومن بندہ چلتا ہے تو قرآن کہتا ہے کہ یہ حلال ہے اور یہ حرام ہے، جب پردے کو ہاتھ لگاتا ہے اس کے اندر چلا جاتا ہے تو قرآن کہتا ہے کہ یہ تیرے لیے حلال تھا اور یہ تیرے لیے حرام تھا، لیکن اس کے باوجود وہ اس کے غلط راستوں کے اوپر چلا گیا تو اور ایک پکارنے والا ہوتا ہے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ مومن کا ایمان ہوتا ہے، وہ اس کو کہتا ہے کہ تو نے غلط کام کر لیا، اللہ کی نافرمانی کر لی، لہذا توبہ کر لے اور اللہ کو راضی کر لے۔ اسی کو اللہ تعالیٰ چوتھے بارے میں یوں بیان فرماتا ہے وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَىٰ مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ۔ کہ اللہ کے بندوں سے جب کوئی نافرمانی ہو جاتی ہے وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً، اللہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ اکثر جگہ کے اوپر جہاں فاحشہ آتے ہیں وہاں الزنا کا تذکرہ کرتے ہیں، کہ فاحشہ سے مراد کلام پاک میں زنا ہوتا ہے، کہ زنا آیا اور کوئی بڑے گناہ ہو جاتے ہیں۔ وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ، یا اپنے نفس کے اوپر کوئی زیادتی کر لیتا ہے کہ بڑے گناہ ہو جاتے ہیں، ذکر اللہ، وہ اللہ کو یاد کرتا ہے، فاستغفروا لذنوبهم وگناہوں سے معافی مانگتا ہے، ومن یغفر الذنوب الا اللہ، کون ہے جو بندے کے گناہوں کو معاف کرے، ولم یصروا علی ما فعلوا وهم یعلمون، اور جانتے ہیں اور جو گناہ کے اس کے اوپر وہ مصر نہیں رہتے، فوراً اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف رجوع کرتے ہیں، دو رکعت نماز پڑھتے ہیں، اللہ سے استغفار کر لیتے ہیں۔ اس کے جواب میں اللہ فرماتے ہیں جو بندہ ایسا کرتا ہے اولئک جزاؤہم مغفرۃ من ربہم وجنات تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا ونعم اجر العاملین۔ جو اللہ کی طرف رجوع ہوا مغفرت من ربہم، ان کے رب کی جانب سے ان کے لیے مغفرت ہے، وجنات تجری من تحتہا الانہار، اور ایسے باغات ہیں جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، ونعم اجر العاملین، اور اس عمل کرنے والے کے لیے بہترین عمل، اللہ اس کا بہترین بدلہ دے۔ انسانیت کے ناطے سے
کچھ نہ کچھ لغزشیں خطائیں تو ہو ہی جاتی ہیں، لیکن مومن بندہ ہوتا ہے وہ اس کے اوپر مصر نہیں رہتا، برقرار نہیں رہتا، بلکہ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، استغفار کر لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو معاف فرما دیتا ہے. سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور موقع پہ فرمایا، التائب من الذنب کمن لا ذنب له، گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسا کہ اس نے گناہ کیا ہے. امام صاحب نے اقرار پر کیا، یہ الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبتا نصوحا، ایمان والوں پکی اور سچی توبہ کر لو. توبہ کی شرائط میں سے ایک یہ ہے کہ جو گناہ کیا ہے اس کو فوراً چھوڑ دے، دوسری شرط یہ ہے کہ جو گناہ کیا اس کے اوپر شرمندگی ہو دل سے، کہ ہاں یوں سے اللہ کی نافرمانی ہو گئی، ہاں یوں سے اللہ کی نافرمانی ہو گئی. ایک تو فوراً گناہ کو چھوڑ دے، دوسرا اس کے اوپر شرمندگی ہو، اور تیسری شرط یہ ہے کہ آئندہ نہ کرنے کا عزم مصمم کر لے، پکا ارادہ کر لے کہ کچھ بھی ہو جائے میں اس گناہ کو نہیں کروں. بخاری کی روایت ہے جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے کہ دو فرشتے آئے، انہوں نے کہا کہ سوئے ہوئے آدمی کے لیے ایک مثال کو بیان کرنا ہے، تو دوسرے فرشتے نے کہا یہ تو سوئے ہوئے ہیں، لہذا مثال کا بیان کرنا نافع نہیں ہوگا. تو کہا کہ ان کی آنکھیں سوئے لیکن دل بیدار. کہا ایک فرشتے نے دوسرے کو کہا، تم کی مثال ایسی ہے کہ کسی نے مکان بنایا ہو، مکان بنانے کے بعد عمدہ قسم کے کھانے تیار کیے، لذیذ کھانے کو تیار کیا، اور ایک پکانے والے کو بھیجا کہ جاؤ بلا کے لاؤ. کہا اس کی تشریح کر دیجیے. پھر وہی سوال جواب ہوئے، یہ تو سوئے ہوئے، کہا کہیں آنکھیں سوئی لیکن دل ان کا دیتا. پھر فرمایا کہ مکان جو تعمیر کیا وہ جنت ہے، اور لذیذ کھانے بنائے وہ تو جنت کی نعمتیں ہیں، اور جس آدمی کو بھیجا کہ جاؤ لوگوں کو بلا لاؤ، جس نے اس کا کہنا مانا اس مکان کے اندر داخل ہو گیا، جنت کے اندر داخل ہو گیا، تب بلانے والا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو مانا تو یقیناً اس دن مکان میں داخل ہو گیا، یعنی جنت کے اندر داخل ہو گیا. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم فانی کے حق اور باطل کے درمیان، جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو مانا وہ جنت کا مستحق ہو گیا. اللہ نے فرمایا واطیع اللہ واطیع الرسول لعلکم ترحمون، اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. اسی کو شیخ سعدی کہتے ہیں، خلاف پیغمبر کا سیرا گزید، ہرگز بمنزل نخواہد رسید. پیغمبر کے راستوں کے علاوہ اور کسی راستوں کو تم اختیار کرو گے، ہرگز بمنزل نخواہد رسید، کیا تبھی بھی تم منزل مقصود تک نہیں پہنچو. یہاں تک کہ عبادت کے اندر بھی جب تم صحابہ کرام نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگلے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے گئے ہیں، ہمیں آپ سے کیا نسبت. ایک صحابی نے کہا کہ میں تو پوری رات عبادت کرتا رہوں گا، دوسرے نے کہا کہ میں پورا دن روزہ رکھوں گا، ہمیشہ روزہ رکھوں گا، اور تیسرے نے کہا میں
اور تو اسے لاگی کی کیا کروں گا نکاح نہیں کروں گا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں صحابی کو بلایا کیا تم ہی ہو جنہوں نے ایسا ایسا کہا ہے؟ کہ میں اللہ کا رسول ہوں اور میں نماز عبادت بھی کرتا ہوں آرام بھی کرتا ہوں میں پھر روزے بھی رکھتا ہوں افطار بھی کرتا ہوں اور میں اور تو سے نکاح بھی کرتا ہوں. فمن رغب عن سنتی فلیس منی, جو میرے طریقوں سے اعراض کرے گا روبردانی کرے گا چہرہ موڑ لے گا فلیس منی وہ مسلم ہے. شیطان دیکھتا ہے کہ یہ بندہ نمازی ہے وغیرہ عبادات کے اندر مشغول ہے تو وہ عبادتوں کے طریقے کے بعد آ جاتا ہے اس میں کمی بیشی کر کے اس کو راہ راست سے ہٹا دیتا ہے بھٹکا دیتا ہے اور اس کو گمراہ کر دیتا ہے. لہذا عبادت کا طریقہ بھی وہ اختیار کرے, علماء سے سیکھے کہ کون سا طریقہ اختیار ہے اختیار کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگلی امتوں کے اندر 72 فرقے ہوئے اور اس امت کے اندر 73 فرقے ہوں گے سوائے ایک فرقے کے تمام کے تمام فرقے جہنم میں جائیں گے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے پوچھا یا رسول اللہ کون سا فرقہ ہے جنت کا مستحق ہے؟ کہا جس کے اوپر میں ہوں میرے صحابہ, جس نے میرے طریقے کو میرے صحابہ کے طریقے کو مضبوطی کے ساتھ پکڑا وہ جنت کے اندر جائے گا. لہذا ہمیں ہر طریقے کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اختیار کرنا چاہیے. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدی وولدی والناس اجمعین, وہ شخص کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا جبکہ اس کے والدین اس کے اولاد اور تمام لوگ تمام چیزوں سے زیادہ میں محبوب نہ ہو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے بہت پسند ہیں سوائے میری جان کے. حضرت عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یا عمر کم ان ایمان والا نہیں ہو سکتا. اور حضرت عمر نے کہا اب میری جان سے کب زیادہ محبوب ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اب ایمان کرنے ہو ہر چیز کے اوپر جو بھی قدم اٹھائے دیکھیں اس میں میرے نبی کا طریقہ کیا ہے. ہماری سوچ ہمارا چلنا پھرنا نبی کے طریقے کے مطابق ہونا چاہیے اور بشریت کے تقاضے سے انسانیت انسان ہوتا ہے کچھ نافرمانی ہو جاتی ہیں تو ولم یسر ولا ما فعل وهم یعلمون اس کے اوپر ڈرتا نہیں وہ سر نہیں رہتا بلکہ فوراً اللہ کی طرف وہ رجوع ہو جاتا ہے نماز پڑھ لیتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کر کے اپنے گناہوں کو معافی کر دیتا ہے. اللہ بڑا غفور رحیم ہے, اللہ اتنا غفور رحیم ہے جس کو ذمہ اللہ شیخ سعدی نے ایک شعر میں کہا گر در دیہت یت صدائے کرم عزازیل رویت نصیب مرم, کہ اگر اللہ عام معافی کا اعلان کر دے تو شیطان جس کے اوپر ہمیشہ اللہ کی لعنت برستی وہ بھی کہتا ہے نصیب برم میں بھی اپنا کچھ حصہ لے جاؤں. اللہ بڑا غفور رحیم ہے, اللہ نے بار بار کلام پاک میں بیان فرمایا ان اللہ غفور رحیم ان اللہ غفور رحیم, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ غفور رحیم ہم اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں. انسان نافرمانی کرتا ہے دل کے اندر کیا نقطہ دل کے اوپر پڑ جاتا ہے اور وہ اللہ کی طرف رجوع نہیں ہوتا متوجہ نہیں ہوتا تو یہ سیاہ نقطہ بڑھتا جاتا ہے بڑھتا جاتا ہے بڑھتا جاتا ہے یہاں تک کہ پورے قلب کو گھیر لیتا ہے. پھر جب پورا دل سیاہ اور کالا ہو گیا تو اس کی عبادت کی توفیق نہیں ہوتی, قرآن پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی, اعمال صالحہ کی طرف توفیق نہیں ہوتی, کیونکہ دل ہی سیاہ دل گھبراتا ہے. یہ
عبادت کی طرف جاتے ہیں دل گھبراتا ہے بے چین رہتا ہے اور گناہوں کا عادی ہو گیا ہے تو پھر وہ اسی کے اندر اس کو مزہ آتا ہے. اسی لیے کچھ چند باتیں تھیں اللہ نے بھی فرمایا وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ کی نصیحت کیجیے, نصیحت کرنا مومنین کو نفع دیتا ہے. تو جب بھی کچھ ہو جائے فوراً اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے اور نبی کی محبت نبی کی عظمت اپنے دلوں کے اندر دکھائے. جب تک نبی کی عظمت اور محبت دلوں کے اندر نہیں ہوگی, سنتوں کی عظمت دلوں کے اندر نہیں ہوگی, اللہ کے محبوب بھی نہیں بن سکتے. قرآن کے دائیں کون تم تحبون اللہ, اے پیغمبر ہم کہہ دو قول ان کون تم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ, اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو نبی کی کسی بات ہو یحببکم اللہ, اللہ تم سے محبت کرے. محبت دل سے کی جاتی ہے, اللہ کا دل تو نہیں. کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ اللہ تم کو اجر عظیم عطا فرمائے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, اللہ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے. اللہ غفور رحیم, اللہ بڑا بخشنے والا رحم کرنے والا. آج کی اس نشست میں یہ عزمہ کر لیں, یہ ارادہ کر لیں کہ کچھ بھی ہو جائے نبی کے سنت کو نہیں چھوڑیں. اور قدم رکھنے سے پہلے سوچیں کہ اس کے اوپر نبی کا طریقہ کیا ہے. استنجا جائے نبی کا طریقہ کیا ہے, واش روم سے ٹوائلٹ سے نکلے کہا نبی کا طریقہ کیا, وضو کیا نبی نے کیا فرمایا, کون سے دعا پڑھنا, کھانا شروع کیا نبی کی سنت کیا, اور وہ جملہ جب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تاریخی جملہ کیا اس کو ہمیں سامنے رکھتے ہیں. آیا کس دین وانا ہے کہ دین میں نقص پیدا ہو جائے میں زندہ ہوں, برداشت نہیں ہوتا. تو نبی کی عظمت ہوگی, محبت ہوگی, اطاعت کی بھی توفیق ہوگی, تلاوت کی بھی توفیق ہوگی, اور بندہ اللہ سے قرب کرے. اور بشریت کے تقاضے سے کچھ ہو بھی جائے اللہ کی نافرمانی تو فوراً دو رکعت نماز پڑھ کے اللہ سے قرب حاصل کر لیتا ہے. اللہ کے خزانے میں سب کچھ ہے سوائے ایک چیز, عاجزی اللہ کے خزانے میں نہیں, اور جو عاجز ہوتا ہے وہ خدا نہیں ہوتا. تم عاجزی کریں گے اللہ کے سامنے, اللہ بہت خوش ہوں. معراج کے موقع پہ جائے نبی کو فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ عبدہ کا لفظ استعمال کر, ابدیت لے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ابدیت کو ظاہر کرے اللہ کے سامنے, توازو کرے. اور بہترین موقع توازو کا تہجد کا موقع ہے, کوشش کریں دو رکعت نماز کم سے کم پڑھ کریں. سمر کا موقع ہے تہجد میں نہیں اٹھ سکتے تین بجے, تو کم سے کم عشاء کی نماز کے بعد دو رکعت پڑھ لیں. علماء فرماتے ہیں کہ یہ دو رکعت تہجد کے کافی ہوتے ہیں. ونٹر ہے تو پھر اس وقت اٹھے پانچ بجے, کیونکہ صبح شادی بڑی دیر سے ہوتی ہے. سمر کے اندر عشاء کے بعد بھی دو رکعت پڑھ لیں گے تو تہجد کا موقع مل جائے. اور جو تہجد گزار ہیں ان کے چہرے سے ہی معلوم ہو جاتا ہے, ایک عجیب قسم کا نور اللہ تعالیٰ ان کے چہرے پہ رکھ دیتا ہے, اور لوگ سے محبت کرنے والا, اور یہ آسمان سے اعلان ہوتا ہے کہ میرا محبوب بندہ ہے اس سے محبت کرتا. اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے اندر نبی کے پل بٹھا دے, اور ہر پل ہر گھڑی نبی کے سنت کو پہنچنے والا ہے. باپ کے زبان اللهم لك الحمد كله لك الشكر كله وإليه يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالأهل والمال. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه وبلاء كلماته. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي صلى الله عليه وسلم.
يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جزا الله عنا محمد بما هو اهله صلى الله عليه وسلم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدين واحشرنا يوم القيامه مع المتقين من النار. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك وغضبك والنار. اللهم انا نسالك ايمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبه نصوحا وتوبه قبل الموت وراحه عند الموت وراحه ومغفره بعد الموت والفوز بالجنه والنجاه من النار. يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم انا نعوذ بك من الهم والحزن واعوذ بك من العجز والكسل واعوذ بك من البخل والجبن واعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم انا نسالك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم انا نسالك العفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره. توفنا مسلما والحقنا بالصالحين بين خزايا ولا ندامه ولا مفتونين. اللهم رب ارحمهما كما ربيان صغيرا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانيه ولنبيك بالرساله وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولأقاربنا ولمن حق علينا في الدعاء ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد